بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. تمام تعریفیں رب ذو الجلال کے لیے ہیں کہ جس نے ہم کو اس بار رونق محفل کے اہتمام کا ایک موقع عنایت فرمایا. اسی کی توفیق سے ہم اس محفل کو انعقاد کے لیے تیار ہوئے ہیں. مبارکباد کے قابل ہیں اس گاؤں کے اس بستی کے نوجوان جنہوں نے اس محفل کا انعقاد کیا. یہاں پر آئے ہوئے تمام مہمانان کا بستی کے نوجوانوں کی جانب سے میں استقبال کرتا ہوں. جیسا کہ ہمیں معلوم ہے کہ اس قسم کے جلسے ہم رب العالمین کی حمد, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور خود اپنے تزکیے کے لیے کرتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارے نوجوان اور چھوٹے بچوں کی تربیت بھی مقصود ہوتی ہے. اس جلسے کی شروعات میں اس کو شروع کرنے سے پہلے تھوڑی سی تفصیل بتا دوں. یہاں پر کچھ طلبہ, چھوٹے بچے تلاوت کلام اللہ, نعت, حمد, تقاریر, ترانے اس جیسے پروگرام کو پیش کریں گے. اور اسی طرح تین مقررین بھی ہمارے پاس ہیں جو اپنی بات کو رکھیں گے. دو جس میں سے تھانا اور کرلا سے آنے والے ہیں اور ایک جناب عادل خود صاحب ہیں. پروگرام کا سلسلہ کچھ اس طرح سے ہے کہ پہلے بچوں کا پروگرام پیش ہوگا, اس کے بعد تینوں تقاریر ایک کے بعد ایک سلسلہ وار رہے گی. نماز عشاء کے دوران جو ہے ہم لوگ یہیں رہیں گے, نماز جو ہے انشاءاللہ پروگرام کے اختتام پر جماعت کے ساتھ ادا کریں گے. تو میں اس پروگرام کے شروعات کے اندر, جس طرح سے ہم جانتے ہیں کہ ہمارے تمام دینی اور اسلامی اجتماعات کی شروعات اس کلام پاک سے ہوتی ہے جس کی عظمت کا حال یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کو جیسی مخلوقات پہ فضیلت ہے, ایسی ہی تمام کلاموں پہ کلام اللہ کو فضیلت ہے. تو میں اس قرآن مجید کی آیتوں کی تلاوت کے لیے دعوت دیتا ہوں عبد الرحمن مجیب کھوت کو کہ وہ یہاں آئے اور تلاوت کلام اللہ سے باقاعدہ اس پروگرام کا آغاز کرے. عبد الرحمن مجیب کنگلے. بچے کا نام عبد الرحمن ناصر کھوت ہے اور یوسف ناصر کھوت ہے. مائک سو کرو مائک. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ
شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو ہمارا مہربان نہایت رحم والا ہے. تم نے دیکھا اس شخص کو جو آخرت کی جزا اور سزا کو جھٹلاتا ہے. وہی تو ہے جو یتیم کو دھکا دیتا ہے اور مسکینوں کا کھانا دینے پر اکساتا ہے. پھر تباہی ہے ان نماز پڑھنے والوں پر جن نے اپنی نماز سے غفلت برتتے ہیں, جو ریاکاری کرتے ہیں اور معمولی ضرورت کی چیزیں لوگوں کو دینے سے گریز کرتے ہیں. خدا حافظ.